ایک کلپ چل رہا ہے آج کل, وہ خلیل الرحمان کو آل حدیث ہے, قاری محمد حریف قریشی, سادات بناد مقروض اللہ. مشکل حالات میں انہوں نے مولا علی کا نعرہ لگانا شروع کیا اور ایمان ابو طالب پہ لب گشائی کی. محمد حنیف قریشی صاحب کے وہ ٹی وی کا ہے اکلے, اس نے کیا جناب کہ یہ حکیم بن حزام خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے, مولا علی پیدا نہیں ہوئے. کعبہ کے ارد گرد جو گھر تھے وہ بھی کعبہ میں شمار ہوتے ہیں, وہاں کسی گھر میں پیدا ہوئے, کعبہ میں پیدا نہیں ہوئے. قاری حنیف قریشی کو اللہ تعالیٰ عزتیں دے, اس نے وہ حدیث پڑھی وہاں پر جس کے الفاظ ہیں فی جو فل کعبتے, یہ ارد گرد گھران دے وچ حضرت علی پیدا ہوئے, تے پھر من کوئی گھر کعبے دے وچ سی جے دے وچ علی جمعیا. یہ لفظ میرے ہیں, یہ لفظ میرے ہیں, اس کلپ کے نہیں. فی جو فل کعبتے, کعبہ کے اندر علی پیدا ہوا. اس دفعہ 14 محرم کو ایک میرے ساتھ مناظرہ تھا پولا میں, اس بات پر کہ حضرت علی نے بت نہیں توڑے. پاکستان کے چنگے مولوی صاحب نے راول پنڈی سے رہنے والے, انہوں نے مجھے چیلنج کیا, اشتہار چھپے, کلپس موجود ہیں. میں صبح سے شام تک انتظار کرتا رہا, ہووے علی کا دشمن تے علی کے پتران کے سامنے آ جائے. اور سے میری بات کو سنیے گا, نہیں آیا وہ. اور ثابت کیا کرنا تھا کہ حسین کے غم میں رونا حرام ہے, کسے دے غم دے وچ نہیں رونا چاہیے, حرام ہے. میں کہ گل سن, حضرت ابو طالب دا ہویا وصال, حضرت سیدہ ام المؤمنین خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا, انہاں دا ہویا وصال. سرکار نے 2 دن 3 دن نہیں بلکہ عام الحزن پورا سال ہی غم منایا. آج تک تاریخ کے اوراق پر ہے, اس سال کو غم کا سال قرار دیا گیا, اس سال کو غم کا سال اسلام میں نبی نے, اور بھی کافی روایت ہے, میں اس لمبی بات پر نہیں جاتا سر. تو اس نے ایک اور دعویٰ کیا کہ خانہ کعبہ کے بت مولا علی نے نہیں گرائے تھے, وہ گرائے علی نے تھے, لیکن وہ علی تھے نبی پاک کی بیٹی سیدہ زینب کے بیٹے, علی بن زینب نبی پاک کے نواسے تھے. فتح مکہ والے دن وہ نبی پاک کی اونٹنی پر پیچھے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے بت گرایا. وہ تو آیا جو نہیں تو پوچھتے وہ دیکھو حضور, فتح مکہ والے دن جڑے بت گرائے وہ تو وہ سن جڑے بچے کچے چھڑ دیتے سن مولا علی نے, وہ فتح مکہ والے دن گرائے. وہ جڑا وڈا بت بنیا ہوا بھی پتل, میں اس پر 50 حوالے پیش کرتا ہوں اور بڑی مستند کتابوں سے. وہ جڑا پتل دا یا تانبے دا بنیا وڈا بت, حضرت علی کہندے بڑی مشکل نال میں انہوں سجے کھبے اگے پیچھے ہلا کے چکیا نا, چک کے جو سٹیا ہے تانبے یا پتل دا سی, پر ڈگیا جو زمین دے اتے تے ایویں وہ کرچی کرچی ہو گیا جویں شیشہ کرچی کرچی ہوندا ہے. تے پیر کی ہویا کدوں, اے ہجرت دی رات, اے ہجرت دی رات, غدو حضرت علی نو بلان نبی گئے نا, نبی کل جبرائیل آندا ہے, علی کل نبی جاندا ہے. ایک بات کہوں اگر بات سمجھا سکوں, میں نالائق بہت ہوں. حضرت خاتون جنت جب بھی آتی تھی حضور اٹھ کے کھڑے ہو جاتے, حضور اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. میں اس کو زیادہ نہیں لے کے جاؤں گا, نوک پلک نہیں سواروں گا, سیدھی بات کرتا ہوں. جس کے لیے سارے نبی کھڑے ہوں معراج کی رات, حضور کی سواری گئے گئی تو سارے نبی بیٹھے ہوئے سر اٹھ کے کھڑے ہو گئے.
یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یعنی جس کے لیے سارے نبی کھڑے ہوں اس کو محمد کہتے ہیں، اور جن واسطے محمد کھڑے ہوں وہ نام تظاہرات. میرا خیال ہے ہوں تھک گئے ہو، بس کر دیں.